अस्सलाम वालेकुम नाजरीन व सामईन, मेरा नाम अदनान रऊफ़ राजपूत है। ये रिकॉर्डिंग आपके लिए नेशनल ऑडियो लाइब्रेरी फॉर द ब्लाइंड की जानिब से पेश की जा रही है और इस एक किताब जिसका नाम है एक प्याज दो रोटियाँ, इसके मुसन्निफ़ हैं इनायतुल्लाह साहब और आवाज़ है लुबाबा हैदर की। इस किताब का मकसद जश्न आज़ादी के मौके पर पेश करने का ये है कि नौजवानों को ज़रा एहसास हो जाए कि कितनी मुश्किलात, कितनी कुर्बानियों से पाकिस्तान बना। और मैं इसका तज़किया पेश कर रहा हूँ, एक रिव्यू पेश कर रहा हूँ आपकी दिलचस्पी के लिए। अगर आपको रिव्यू सुन के मुकम्मल कहानी सुनने का दिल करे तो आप इसके डिस्क्रिप्शन में दिए गए हुए लिंक पे क्लिक करके मुकम्मल कहानी सुन सकते हैं। मुझे बड़ी उम्मीद है कि आपको ये कहानियाँ बहुत पसंद आएंगी और आपने कोशिश करनी है कि अपने जैसे तमाम लोग जो ब्लाइंड हैं या जो बीना है, आपने उन सबको ये फॉरवर्ड करनी है और इसको एक सदका जारिया समझ के लोगों को फॉरवर्ड करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस मुल्क के बनने का मकसद और उसकी कुर्बानियों का एहसास हो। आइए शुरू करते हैं। इसकी पहली कहानी एक खातून के गिर्द घूमती है और इस पहली कहानी का नाम है कि इस झंडे में मेरी असमत का खून शामिल है। और ये असमत बीबी के हवाले से लिखी गई कहानी है। उन्हें पाकिस्तान के कई साल गुजरने के बाद भी जब 14 अगस्त आती है तो उनके दिल पर आज भी धमाके होते हैं, उनके दिल पर आज भी तकलीफ़ है और उनके कानों में वही शोर गुल, उनकी आंखों के आगे वही मनाज़िर नज़र आते हैं जब 1947 का दौर था। ये एक ऐसी खातून की कहानी है जो घर में अपने परचम को बचाने के लिए जब छत पर गई तो उस वक़्त इनके घर का मुहाज़रा हो चुका था और लोगों ने उनके घरों को घेर लिया था। जब घर वालों ने इन्हें आवाज़ दी तो ये परचम को झंडे से उतारने में मसरूफ़ थी। वो घर वाले चले गए और ये वहाँ से सिखों के हाथों लग गई और इनके साथ जिस्मानी इस्तेसाल हुआ। ये उनकी एक जद्दोजहद की कहानी है कि वो अकेली लड़की किस तरह से उनके सिखों के चुंगल से रिहा हुई और फ़रार इख्तियार किया और उसके बाद खेतों से होती हुई रात भर चलने के बाद पाकिस्तान की सरज़मीन पहुंची। ये सारा कुछ करने के बाद जब वो अपनी लोगों में पहुंच गई, उनसे मुलाकात हो गई, लेकिन उनके घर वालों ने और उन्हें ख़ानदान वालों ने उन्हें कबूल नहीं किया और उन्हें बदनामी का दागदार करार देके उन्हें माशरे में से बिल्कुल अलग निचला मुकाम दिया। वो इसी परेशानी के आलम में ज़िंदगी गुजारते रहीं। लेकिन इस पूरी कहानी में अगर आप महसूस करेंगे कि उनका खुदा से एक ताल्लुक़ था। जब वो वहाँ से फ़रार हो रही थी तब भी वो खुदा से था, क्योंकि उनको पाकिस्तान का रास्ता नहीं आता था। जब उनके घर वालों का ये नारवा सलूक उनके साथ रहा तब भी उनका ताल्लुक़ खुदा से था और वो खुदा से बार बार सवाल करती थी कि परवरदिगार ही क्या सब कुछ मैंने जानबूझ के किया है। उनके मंगेतर ने मंगनी तोड़ दी, सब कुछ हो गया। फिर अल्लाह ताला ने उनकी राहें खोली और वो अपने घर में आबाद हो गई। लेकिन जब 14 अगस्त आती थी तो उनके कानों में वही धमाके सुनाई देते थे, उनकी आंखों के आगे वही मंज़र दिखाई देते थे। वो कटी पुटी लाशें, वो बेहरमती वाली लाशें। अगर आप एक औरत की बहादुरी की ये कहानी सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन दिए गए लिंक पे क्लिक करके आप ये सुन सकते हैं। इसके बाद एक और कहानी है एक आँख और पाकिस्तान। ये कहानी बिल्कुल अलग है। ये एक आइडियल स्टोरी है कि जिसमें आज के नौजवानों को अगर वो ये सुने तो उनका एहसास होगा कि एक्चुअल में माशरे में नौजवान का क्या किरदार है, नौजवान लड़कियों का क्या किरदार है। और जब वो कोई एक कौम की सूरत में इकट्ठे होते हैं तो उनमें आपस में पाकीज़गी का क्या माहौल होता है और लड़कों की खुददारी का क्या आलम था और उन लड़कों ने क्या क्या कुर्बानियाँ दी और लड़कियों का क्या आलम था, उन्होंने मुस्लिम लीग के लिए, पाकिस्तान बनने के लिए क्या क्या कुर्बानी दी और उस कुर्बानी के बदले में जब वो ज़ख्मी हुई, माजूर हो गई, उनकी एक आँख निकल गई तो उन्हें माशरे ने किस तरह धुतकारा। और फिर उन्हीं तहरीक पाकिस्तान के उनके एक साथी ने
کہ جو ان تحریک پاکستان میں ان کے ساتھ تھے انہوں نے پورے خاندان سے بغاوت کر کے انہیں اپنایا. یہ خوبصورت رومانٹک ایک سکسیسفل سٹوری ہے ایم کی. آپ اس میں آبجیکٹیو دیکھیں گے, آپ اس میں کام دیکھیں گے, آپ اس میں مکالمے سنیں گے, آپ اس میں وہ ڈائلاگ سنیں گے, اس وقت کے جذبے دیکھیں گے. تو آج کے نوجوان کو جو روڈوں پہ ون ویلنگ کرتا ہوا 14 اگست کو نظر آتا ہے, رات کو شراب پیتا نظر آتا ہے, گانوں پہ ناچتا نظر آتا ہے, وہ اپنا سر پکڑ کے بیٹھ جائے گا کہ یا اللہ یہ ملک ہمیں کس طرح ملا اور ہم کیا کرتے. مجھے امید ہے یہ کہانی بھی آپ کو بہت پسند آئے گی. اس کے بعد ایک اور کہانی ہے, مجرم یا مجاہد. یہ مجرم یا مجاہد یہ کہانی کا جو نام ہے یہ ان کا, یہ ایک جذبے کی بات ہے, کیونکہ ہم میں سے 3 کیٹیگری ہے جیسے ایمان کی نا, کہ کچھ لوگوں کا ایمان کا لیول یہ ہوتا ہے وہ ہاتھ سے برائی کو روکتے ہیں, کچھ کا سلسلہ ایسا ہے وہ منہ سے برائی کو روکتے ہیں, اور کچھ کا سلسلہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ بول کر یا دل میں کم سے کم برا جانا. یہاں یہ خاتون جو ایک جنرل ایک فیملی جو ہمارا ماحول ہے کہ بیٹی کے بڑے ہوتے ساتھ اسے جلد از جلد کسی بھی حال میں اس کی شادی کر دینا بغیر سوچے سمجھے دیکھے بالے کہ وہاں کیا ہے, اگر پیسے کے ریل پہ لے تو ہر صورت میں لڑکی کو بیاہ دیا جائے. اور یہ لڑکی بھی اس دور میں جس خاتون کی یہ کہانی ہے, یہ بھی اس وقت جلسے جلوسوں میں مسلم لیگ کے جو اجلاس ہوتے تھے اس میں جاتی تھیں, لیکن گھر کی پابندی کی وجہ سے, سسرال کی پابندی کی وجہ سے تعلیم جاری نہ رکھ سکیں. اور جب ان کی شادی بالآخر انہوں نے سر تسلیم ختم کیا اپنے ماں باپ کے فیصلوں پر, وہاں چلی بھی گئیں, لیکن وہاں جا کر ان کے ساتھ یہ ہوا کہ ان کی ازدواجی زندگی سیٹ نہیں ہو سکی. اور اس وقت جب وہ کنواری تھی تو گلی میں 3 بھائی رہتے تھے, اور اس میں سے سب سے چھوٹا والا بھائی بھی تحریک پاکستان کے لیے صبح شام مشہور تھا کہ بھئی وہ جلوسوں میں جاتا ہے اور کام کرتا ہے, سب شب روز اس نے کام کیا. اس دوران ایک جلوس میں پولیس والوں نے اس کے پیر کی ہڈی توڑ دی, اور جس ڈاکٹر نے اس کا علاج کیا وہ ہندو تھا, اور اس نے اس کی ٹانگ کاٹ دی. بہت تکلیف دہ یہ سٹوری ہے. لیکن اس کے بعد وہ خاتون واپس آئیں اور ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا, اور اس کے بعد اس نے اس شخص سے شادی کی جس کی ایک آنکھ نہیں تھی, جس کا ایک پاؤں نہیں تھا, جسے معاشرے نے ٹھکرا دیا تھا. لیکن اس خاتون نے اس سے یہ سوچ کے شادی کی کہ چلو میں تحریک پاکستان کی تحریک میں تو شامل نہیں ہو سکی گھر والوں کی مجبوریوں کی وجہ سے, کم از کم اس تحریک میں شامل ہونے والے اور پاکستان کو آزادی دلانے والے اس ہیرو کی میں عزت افزائی کروں. اور اس نے تمام معاشرے سے بغاوت کر کے اس کے ساتھ شادی کی اور بقیہ زندگی گزاری, اور دونوں میاں بیوی نے مل کے یہ کہانی لکھی. اچھا, اس کے بعد ایک پیاز 2 روٹیاں, یہ ایک سٹوری ہے. اسی طریقے سے ان نوجوانوں کی جب مل جل کر لڑکے اور لڑکیاں کام کرتے تھے, اور کام کے بعد لڑکے باقاعدہ ذمہ داری ہوتی تھی ان لڑکیوں کو خیر و عافیت سے گھر تک پہنچانے کی. اس میں خوددار نوجوان کی کہانی تھی جس کے پاس ٹانگے کے پیسے نہیں ہوتے تھے, لیکن وہ اس لڑکی کو گھر چھوڑنے جاتا تھا. کہ اس حوالے سے کہ ہندو اکیلے لڑکی کو جاتے ہوئے, لوگوں کو جاتے ہوئے, جہاں 2 مسلمان مل گئے اس پر حملہ کرتے تھے, اور چھریوں سے چاقو سے حملہ کرتے تھے اور زخمی کر دیتے تھے, مار دیتے تھے. تو اس سٹوری میں شروع میں کوئی رومانس نہیں ہے, بہت عزت اور تعظیم ہے, اور ایک دوسرے کے خیالات ہیں, اور کہ کس طریقے سے وہ تحریک آزادی میں شامل ہوئے. اور اس قدر جوش تھا اس شخص کا, اس لڑکے کا, اس کو سلام ہے میرا, کہ جس کی 2 جوان بہنیں بھی موجود تھیں, باپ بھی بوڑھا تھا, لیکن وہ یہ سوچ کر پاکستان بنانے کی جدوجہد میں لگا رہا کہ جب پاکستان بنے گا تو میری بہنوں کی شادی بغیر زیور کے, بغیر جہیز کے ایک آزاد مسلم مملکت میں ہوگی, اور یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. اور وہ شب و روز اس کی محنت میں لگا رہا. لیکن حالات کی طرف سے ایسا ہوا کہ پاکستان بن گیا, لیکن وہ قید میں رہا, اور جب وہ 2-3 سال بعد باہر آیا تو منظر پاکستان کا بدل چکا تھا. کل تک جو پاکستان کے مخالف تھے وہی اس وقت
پاکستان کے ملک میں قابض ہو چکے تھے، انہی کو مربع اور انہی کو سب کچھ ملے تھے، ریاستیں ملی تھیں. اور آج بھی جب وہ بوڑھا ہو گیا اور ایک ہاتھ اس کا ضائع ہو چکا تھا تحریک آزادی میں، اور اسی خاتون سے ملاقات ہوئی جو اسے پسند کرتی تھی، اور لیکن لوگوں کا مقصد تحریک آزادی تھا، تو اس وقت انہوں نے اپنے جذبات کو فراموش کیا، اور بعد میں جب اس کی ملاقات اس کے ساتھ ہوئی تو آج بھی اس کا کھانا ایک پیاز اور 2 روٹیاں تھیں. یہ بڑی شاندار سیریز ہے لکھی ہوئی، اور اس کو تو باقاعدہ پکچرائز بھی کیا گیا، ڈرامیٹیکل بھی پی ٹی وی پہ یہ اس کا ڈرامہ چلا تھا اور اس کو پکچرائز بھی کیا. اس کے علاوہ مزید بہت ساری سٹوریاں ہیں، میں آپ کو انشاءاللہ مزید وہ سن کے مکمل آپ کو ان کا بھی ریویو دوں گا. تو یہ ریویو آپ کو کیسا لگا؟ اگر آپ ان کی مکمل ڈیٹیل سٹوری سننا چاہتے ہیں تو آپ نے ڈسکرپشن میں دیے گئے ہوئے لنک پہ کلک کر کے یہ سٹوری سننی ہے، اور جو ہمارا واٹس ایپ گروپ ہے اس کو جوائن کریں اور اس میں آ کے اپنے خیالات کا اظہار کریں. بہت شکریہ.